अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू आवर चैनल नॉवेलिस्तान उर्दू नॉवेल्स लाइब्रेरी। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे और हमारे नॉवेल्स को अच्छे से एंजॉय करे होंगे। आज आपके लिए एक न्यू नॉवल लेकर आई हूँ। ये थोड़ा सा रोमांटिक नॉवल है और नॉवल का नाम है कल्बे फरबिंदा। उम, और ये सेकंड मैरिज बेस्ड नॉवल है, लव ट्रायंगल है, मोस्ट रोमांटिक है और एक ऑडियो नॉवल है। जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अपने रिव्यूज़ से भी आगाह कीजिएगा। बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि तमाम एपिसोड की नोटिफिकेशंस आपको वक्त पर मिल सकें। नॉवल का नाम है कल्बे फरबिंदा। एपिसोड नंबर है 3। राइटर है मलाइका रफ़ी। पागल तो नहीं हो गए तुम बाबक? जानते भी हो क्या कर रहे थे तुम? सुफियान को उस पे गुस्सा आ रहा था। क्या कर रहा था मैं? बाबक तकरीबन ठाड़ा था। अर्निका उसकी बीवी है। सुफियान ने भी तेज़ आवाज़ में जवाब दिया। तो कुछ भी करने दूँ उस बेगैरत को? कुछ भी कर लेगा वो अर्निका के साथ। वो फिर से धाड़ा था। बाबक वो बीवी बीवी है अल्तान की, तुम्हारी नहीं है जो इतना चिल्ला रहे हो। सुफियान ने तंजिया लहजे में कहा था। वो मोहब्बत मेरी है, उसकी बस जिद है। बेख्तियार उसके मुंह से निकले थे ये अल्फाज। सुफियान अब के खामोश रहा जबकि बाबक थका थका सा सोफे पे जाके बैठ गया। बेचैनी से सिगरेट सुलगाने लगा। सुफियान भी वहीं उसके पास बैठ गया था। अभी भी हाथ बंधे हुए हैं तुम्हारे बाबक, अभी भी तुम उससे बेहद फासले पे हो। बाबक तेजी से सिगरेट की कश लेने लगा। बेचैनी बढ़ती जा रही थी। तभी सिगरेट फेंक के वो अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ था। बेचैनी से कमरे में इधर उधर टहलने लगा। सुफियान उसकी बेचैनी देख रहा था और अचानक से वो चिल्लाया था। टेबल को जोरदार ठोकर मारी थी और वो कांच का बना गिर के चिकना चूर हो गया था। बाबक। सुफियान जल्दी से अपनी जगह से खड़ा हुआ था। मैं उस जलील इंसान से ना बचा पाया, मैं कुछ ना कर पाया, मैं अपनी मोहब्बत के लिए कुछ ना कर पाया। दोस्त के रूप में आस्तीन का सांप था मेरे गिर्द, जो मुझे से मेरा सब छीन के ले गया। वो वहीं बैठ के चिल्लाया था। सुफियान उसके करीब आया था। तुमसे वो आज तक नहीं छीन पाया। उससे ज़्यादा दौलत है तुम्हारे पास, उससे भी ज़्यादा नाम कमाया है तुमने बिजनेस में। हर चीज़ में तुम उससे आगे हो। बाबा के चेहरे पे ज़ख्मी मुस्कुराहट थी और आंखें नम थीं। लेकिन वो मुझसे मेरी अर्निका छीन के ले गया, मेरी कुल कायनात। और फिर सुफियान कुछ नहीं बोला। अपने दोस्त के गम में वो बराबर का शरीक था, लेकिन उसके दर्द को कम करने के लिए उसे कोई रास्ता ना सूझ रहा था। अर्निका उसकी मोहब्बत थी, उसकी ख्वाहिश, उसकी लाइफ लाइन, और वो खाली हाथ था। अल्तान जैसे ही कमरे में दाखिल हुआ, जाले अपनी रेड कलर की नाइटी में मौजूद सोफे पे नीम दराज थी। आ गई मेरी याद, वो मुंह बना के कहती अपनी जगह से खड़ी हुई थी। उसकी रेड नाइटी उसके घुटनों तक आ रही थी। अल्तान ने नज़र भर के उसके कयामत सरापे को देखा था। उफ जाले। बेसाख्ता करीब होके वो जाले को बाहों में भर चुका था। जाले भी मधोर सी हंस हंस पड़ी थी। हे रिलैक्स, तुम मेरी बाहों में हो और रिलैक्स होने की बात कर रही हो। इज़ इट पॉसिबल कि मैं होश में रह पाऊँ? अल्तान उसकी गर्दन पे झुका मदहोश लहजे में कह रहा था। टेक ऑफ योर शर्ट अल्तान, जाले ने धीमे लहजे में कहा था। और फिर वो भूल चुका था कि अभी वो दूसरे कमरे में एक नाजुक हस्ती को रोता बिलखता छोड़ आया था, जो अपनी इज्जत नफ्स भी अपने शहर शौहर के पैरों तले रोंद रही थी, सिर्फ उसे अपना बना के रखने के लिए। वो ये भी भूल चुका था कि वो खुद को, उसकी मोहब्बत, उसके शौहर को दूसरी औरत के साथ शेयर कर रहा था। दूसरी औरत। कितना तकलीफ का अमल होता है जब एक औरत अपने शौहर को दूसरी औरत के साथ शेयर होता देखती है। कौन सी कयामतें टूट के गुजरती हैं उसके नाजुक दिल पे। और मर्द, वो ना महसूस करता है ना महसूस करना चाहता है। वो अपनी नफसानी ख्वाहिशात की तकमील कर रहा होता है दूसरी औरत के साथ। और वो शेयर हो चुका था। वो खुद को जाले की कुर्बत में दे चुका था, अपनी तलब पूरी कर चुका था। हवस की आग जो भड़की थी वो अब बुझने लगी थी। यू आर अमेजिंग जाले। और जाले उसके सीने पे आंखें मूंदे हुए थी।
यस आई एम। धीरे से हंस पड़ी थी वो, जबकि अल्तान ने फिर से उसे भावों में भर लिया था। वंस मोर प्लीज। शाले हैरत से उसे देखने लगी। सुना नहीं है क्या? तुम्हारी गुर्बत, तुम्हारा ये वजूद, तुम मेरी ख्वाहिश बार बार जगा रही हो शाले। मुझे नींद की नहीं, तुम्हारी तलब हो रही है बस। वो बहके अंदाज में कहता उसे अपने साइड पे गिरा चुका था और खुद उस पे झुकता फिर से अपनी तलब बुझा रहा था। रात की तारीकी रोशनी में ढल रही थी। पूरी रात अर्निका ने अंगारों पे गुजारी थी जैसे। दूसरे कमरे में उसका शौहर अपने लम्हे मना रहा था और यहाँ उसकी पहली बीवी अपने उजड़ने का शोक मना रही थी। अपना ड्रेस चेंज कर चुकी थी वो। अपनी आंखें साफ करती वो उठ के एक आखिरी नज़र उस कमरे पे डाल के कमरे से बाहर निकली थी। उसे यहाँ से जाना था। उसे यहाँ बिल्कुल नहीं रहना था। ये कमरा, ये बंगला, यहाँ के मकीन उसका सब छीन चुके थे। उसकी अना, उसकी इज्जत नफ्स, उसकी खुशियाँ, उसका अपना आप, वो यहाँ से कुछ नहीं लेके जा रही थी। बस अपने बेजान वजूद को घसीटती जा रही थी, यहाँ से दूर, कहीं और। सीढ़ियों से उतर के वो नीचे जाना चाह रही थी। अर्निका, जब अल्तान की आवाज़ पर वो रुक के मुड़ी थी, और काश वो ना मुड़ती तो शायद अपने शौहर के वजूद पे किसी और की गुर्बत की परछाइयाँ ना देखती। शायद इन आँखों के रज्जगों में किसी और का वजूद ना देखती। शायद उसके अपने शौहर के वजूद पे दूसरी औरत की खुशबू रच बस चुकी थी। वो शर्टलेस ग्रे ट्राउज़र में मलबूस उसे ही देख रहा था। अर्निका ने तड़प के रुख मोड़ लिया था। आंखें मूंदे गहरा सांस लिया था उसने। बेलगाम होते मर्द को रोकना एक औरत के बस की बात कहाँ होती है। मैं जा रही हूँ अल्तान, उसने आहिस्तगी से कहा। कहाँ जा रही हो? आगे बढ़ के उसने अर्निका का हाथ थामा था और अर्निका ने झटके से अपना हाथ किसी अछूत की तरह उसके हाथ से छुड़ाया था। नफरत भरी एक निगाह उसने डाली थी अल्तान पे। डोंट टच मी। अल्तान ने अपने लब भींच लिए थे। तुम मेरी बीवी हो, मैं तुम्हें कभी भी छू सकता हूँ। बीवी? अर्निका की तंजिया निगाहें नम हुई थी जिनसे अल्तान नजरें चुरा गया था। मर्द दूसरी औरत से अपनी तलब पूरी करके उसकी कुर्बत की परछाइयाँ अपने वजूद पे लेके अपनी ही बीवी के पास आके उसकी आंखों में कैसे आंखें डाल सकता है? कैसे अल्तान? वो दूसरी औरत नहीं, मेरी बीवी है अर्निका। अल्तान का लहजा सप्पाट था। बीवी? वो हंसने लगी और फिर उस हंसी में आंसुओं की आमेजिश भी थी। उसके बेड पे अपने स्पेशल मोमेंट्स स्पेंड करते तुम्हें ख्याल आया मेरा अल्तान? वो खामोश रहा। एक लम्हे के लिए भी सोचा कि अपने शौहर को उसका गला रुंध किया था। अल्फाज जैसे मर गए थे उसके वजूद में। फिर भी हिम्मत मुजतमा करते उसे देखने लगी। अपने शौहर को दूसरी औरत के पास भेज के खुद किस आग में झुलस रही होगी वो मेरा रूम है और उससे कुछ ही फासले पे मेरा हस्बैंड अपनी दूसरी बीवी के साथ। उसने अपने मुंह पे हाथ रख के अपनी आवाज़ का गला घोंटा था। अल्तान ने बेइख्तियार आगे होके उसे बाहों में लेना चाहा था, जब अर्निका ने उसे धक्का दे के खुद से दूर कर दिया। दूर रहो मुझसे अल्तान, तुम में दूसरी औरत की परछाई है, दूर रहो। वो चिल्लाई थी और अल्तान ने उसके मुंह पे हाथ रखे उसे खुद से लगाए उसके कमरे की तरफ बढ़ा था। अर्निका खुद को छुड़ाने की कोशिश में झटपटा रही थी, लेकिन उसकी गिरफ्त मजबूत थी। कमरे में लाके उसे दीवार से पिन कर दिया था। दूसरी औरत, दूसरी औरत, जस्ट फक ऑफ अर्निका, दूर रहो मुझसे। अर्निका उसे मारने के लिए हाथ पांव चलाने लगी। उसे खुद से दूर करने की कोशिश करती रही। नहीं हटूंगा, मैं हस्बैंड हूँ तुम्हारा। जब दिल करेगा जाले के पास जाऊंगा और जब दिल करेगा तुम्हारे पास आऊँगा और तुम्हें मेरे साथ वो सब करना होगा जो हम पहले होता था।
اس کی تھوڑی دبوچ کے وہ سرد لہجے میں بولا تھا اور پھر زبردستی اس کے لبوں پہ اپنے لب رکھ کے اس کی سانسوں کو قید کرنے کی کوشش کرنے لگا، جبکہ وہ اس کے سینے پہ ہاتھ مارتی اسے خود سے دور کرنے کی کوشش کرتی رہی، لیکن الطان اپنی مرضی سے ہی پیچھے ہوا تھا۔ ارنیکا اپنی تسلیل پہ سرخ ہوتی اپنا منہ ہاتھ سے صاف کرنے لگی۔ تم جانور ہو الطان، جانور، حیوان، مجھے یہاں سے جانا ہے ابھی اسی وقت، وہ چلائی تھی اور الطان نے اس کے بال اپنی مٹھی میں لیے تھے۔ بس چپ مسز ارنیکا، الطان وجدان، ورنہ ابھی تمہیں انڈریس کر کے سب کر گزروں گا کہ تمہاری روح تک کانپ جائے گی۔ وہ اتنے سرد لہجے میں بولا تھا کہ ارنیکا کو اپنی ریڑھ کی ہڈی میں سرسراہٹ سی محسوس ہوئی تھی، لیکن پھر بھی وہ اس کی آنکھوں میں دیکھ رہی تھی۔ تمہیں پہچاننے میں چوک ہو گئی میں مجھ سے الطان وجدان، تم میں کھوٹ تھا، تمہاری محبت میں کھوٹ تھا، میں سمجھ ہی نہیں پائی۔ اور الطان ہنس پڑا تھا۔ لیو اٹ، ابھی میں جا رہا ہوں اپنی وائفی کے پاس، تم سے رات میں ہی بات ہوگی۔ وہ دروازے کی طرف بڑھا تھا جب ارنیکا نے اپنا ہاتھ دروازے کے بیچ میں رکھا تھا۔ مجھے یہاں سے جانا ہے ابھی اسی وقت، تمہیں مجھ سے صرف تمہاری موت ہی الگ کر سکتی ہے۔ الطان کی جدادی نظریں اسے بہت کچھ جتا گئی تھی۔ تو مجھے موت چاہیے۔ ارنیکا کا لہجہ نڈر تھا، اتنی آسانی سے نہیں مائی ڈیئر۔ ساتھ ہی اسے پیچھے دھکا دے کے اس نے دروازہ لاک کر دیا تھا۔ ارنیکا حیران آنکھوں سے اس لاک دروازے کو دیکھ رہی تھی اور پھر آگے بڑھ کے وہ دروازہ کھٹکھٹانے لگی۔ دروازہ کھولو الطان، اوپن دا ڈور الطان، تم میرے ساتھ ایسا نہیں کر سکتے، اوپن دا ڈور۔ لیکن اسے سننے والا کوئی نہ تھا اور وہ رخ موڑ کے دروازے سے ٹیک لگا کے سبھی سہمی نظروں سے کمرے کو دیکھنے لگی۔ اب اس کے یہاں سے جانے کے تمام راستے بھی مسدود ہو چکے تھے۔ وہ پہلی بار اسے دیکھ رہا تھا لائبریری میں اپنے مطلب کی کوئی بک ڈھونڈنے گیا تھا جب اسے وہ نازک سی لڑکی نظر آئی تھی جو بار بار ہاتھ اوپر کر کے کوئی کتاب لینے کی کوشش کر رہی تھی بک ریک سے، لیکن اس کا ہاتھ نہیں پہنچ پا رہا تھا۔ وہ اب رک کے ادھر ادھر دیکھ رہی تھی اور بابا دلچسپی سے اسے دیکھ رہا تھا، جو اب کوئی اسٹول رکھ کے اس پہ اپنے ہائی ہیلز کے ساتھ چڑھ کے وہ اب کتاب لینا چاہ رہی تھی۔ بابک سانس روک کے اسے دیکھ رہا تھا۔ ہائی ہیلز کے ساتھ اسٹول پہ اس کی ہمت کو وہ دل ہی دل میں داد دینے لگا اور بالکل اچانک اس کا پاؤں لڑکھڑایا تھا۔ توازن بگڑنے سے وہ زمین بوس ہونے والی تھی جب بابک نے آگے بڑھ کے اسے اپنے مضبوط بازوؤں میں بھر لیا تھا۔ وہ جو آنکھیں بند کیے زیر لب کچھ بڑبڑا رہی تھی اور بابک محویت سے اس کے معصوم چہرے کی خوبصورتی دیکھ رہا تھا۔ آپ ٹھیک ہیں مس؟ وہ بوجھل لہجے میں پوچھنے لگا، لیکن وہ آنکھیں ابھی تک بند کیے ہوئے تھی۔ میں ٹھیک ہوں نا، اسی دنیا میں ہوں۔ اس کے سوال پہ وہ زیر لب مسکرا دیا تھا۔ جی آپ ٹھیک ہیں، آنکھیں کھول دیں۔ اور ارنیکا نے پٹ سے آنکھیں کھول دی تھی۔ بابک بیٹا، اور ماضی کی یادوں سے نکل کے بابک سیدھا ہوا تھا۔ جی دادو۔ جبکہ زینت بیگم کافی کے 2 مگ لیے وہیں بیٹھ گئی۔ کافی لائی ہوں۔ تھینک یو دادو۔ مسکراتے ہوئے اس نے مگ لے لیا تھا، جبکہ زینت بیگم غور سے اپنے پوتے کے چہرے پر پریشانی کو دیکھ رہی تھی۔ کیا بات ہے بابک، ڈسٹرب ہو بہت؟ وہ پوچھے بنا نہ رہ سکی۔ الطان نے دوسری شادی کر لی۔ اس کا بوجھل لہجہ اس کے اندرونی غم کی ترجمانی کر رہا تھا۔ زینت بیگم بھی پریشان سی اسے دیکھے گئی۔ اور ارنیکا، وہ بھی ہے اس شخص کے نکاح میں، کہہ کے اس نے کافی کا گھونٹ بھرا تھا۔ ارنیکا، جانے کس حال میں ہوگی بچی۔ انہوں نے دکھ سے اپنے دل پہ ہاتھ رکھ لیا تھا، جبکہ بابا خاموشی سے انہیں دیکھنے لگا۔ کیسے اجازت دے دی ارنیکا نے الطان کو؟ وہ پھر سے پوچھ رہی تھی۔ آپ کو لگتا ہے کہ الطان جیسا شخص ارنیکا سے اجازت لے گا؟ وہ زور زبردستی کا قائل ہے اپنی مرضی کرنے کے لیے، اسے کسی کے پرمیشن کی ضرورت نہیں ہے۔ بابک کا لہجہ سپاٹ تھا۔ دوست کے روپ میں جس طرح سے اس نے ڈسا ہے تمہیں، اس کا درد ابھی بھی ہے میرے وجود میں۔ زینت بیگم کا لہجہ اداس تھا۔ بابک مگ ٹیبل پہ رکھتا ان کے قریب ہوا تھا، ان کے دونوں ہاتھ اپنے ہاتھوں میں تھامے تھے۔
یہ بات اس لیے نہیں بتائی میں نے آپ کو دادو کہ آپ پریشان ہو کے اپنے پرانے زخم ادھیڑیں۔ دکھ تو میری جان سے چمٹ ہی گئے ہیں۔ مجھے اس بن ماں باپ کی بچی کی فکر ہو رہی ہے، کیا حال ہو رہا ہوگا اس کا۔ وہ بھررائی آواز میں کہہ رہی تھی۔ بابا خاموش رہا۔ بابا، کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ ان کے گھر؟ نو دادو۔ بابک نے اچانک ان کی بات کاٹی تھی اور ان کے دونوں ہاتھ بھی چھوڑ دیے تھے۔ وقت سب ٹھیک کر دے گا دادو، ارنیکا کوئی چھوٹی دودھ پیتی بچی نہیں ہے کہ آپ پریشان ہو رہی ہیں اس کے لیے۔ اپنے ڈیسیجنز وہ خود لیتی رہی ہے اور آگے بھی اچھا ہی کوئی ڈیسیجن لے گی۔ بابک کا لہجہ سپاٹ تھا لیکن اس کی آنکھوں میں درد تھا کہ بڑھتا جا رہا تھا۔ تبھی وہ زینت بیگم سے نظریں چرا رہا تھا۔ لیکن بیٹا، وہ پھر سے کچھ کہنا چاہ رہی تھی جب بابک نے انہیں روک دیا۔ بس کہہ کے وہ وہاں سے اٹھ گیا تھا کہ مزید وہ کچھ نہیں سن پا رہی تھی۔ ارنیکا کے لیے جن زخموں کو وہ مرہم کر رہا تھا وہی زخم بار بار ادھیڑ رہے تھے اور وہ بار بار خود کو کسی بھی بڑے فیصلے سے روکنے کی کوشش میں ہلکان ہو رہا تھا۔ ارنیکا کس حال میں ہے، ارنیکا کیسی ہے، ارنیکا پہ کیا بیت رہی ہے، وہ ان سب سے اپنی آنکھیں چھڑا رہا تھا کہ ارنیکا پہ وہ اپنا حق کیسے جتائے جب ارنیکا نے ہی اسے کوئی حق نہیں دیا تو۔ وہ چاروں لنچ کر رہے تھے ڈائننگ ہال میں جب حلیمہ ملازمہ تیزی سے وہاں آئی تھی۔ اس کے چہرے پہ پریشانی تھی۔ سر، وہ میم ارنیکا۔ ان چاروں نے چونک کے اسے دیکھا تھا جس کے چہرے پہ ہوائیاں اڑ رہی تھیں۔ انہیں سانس نہیں آ رہی اور الطان بنا کسی کو دیکھے، بنا کسی لمحے کی تاخیر کے تیزی سے اپنی جگہ سے اٹھ کے سیڑھیوں کی طرف بھاگا تھا۔ جالے نے لب بھینچے اسے جاتے دیکھا تھا۔ ارنیکا، ارنیکا، وہ پھولی سانسوں کے ساتھ اسے آواز دیتا واش روم تک آیا تھا جہاں ارنیکا پانی سے بھرے باتھ ٹب میں تھی۔ اس کی آنکھیں بند تھیں۔ تیزی سے اسے باہر نکال کے اسے نیچے لٹا کے اس کی نبض چیک کرنے کا لگا۔ اس کو سانس نہیں آ رہی تھی۔ ارنیکا، ارنیکا میری جان۔ وہ اس کی سانس بحال کرنے کی کوشش کرنے لگا۔ ڈاکٹر کو کال کرو، ہری اب، جلدی کرو، وہ چلایا تھا جبکہ نظریں ارنیکا کے چہرے پہ تھی۔ ارنیکا اور اس کے لبوں پہ اپنے لب رکھ کے اس میں اپنی سانسیں انہیل کرنے لگا اور کمرے میں کھڑی جالے نے عجیب نظروں سے اس کی حرکت کو دیکھا تھا۔ جس طرح سے وہ بے چین ہو رہا تھا ارنیکا کے لیے، جالے اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ ارنیکا نے ہچکی لیتے گہرا سانس لیا تھا۔ ارنیکا میری جان، اوپن یور آئیز پلیز۔ وہ رک رک کے سانس لے رہی تھی جب الطان نے اسے بے ساختہ باہوں میں بھر لیا تھا۔ اسے خود سے لگائے وہ آنکھیں موند گیا تھا۔ ارنیکا، کیوں کر رہی ہو ایسا؟ میں نہیں رہ سکتا، جانتی ہو نا، آئی کانٹ لیو وداؤٹ یو۔ پھر کیوں یہ سب کیا؟ وہ بولے جا رہا تھا اور جالے ساکت آنکھوں سے اس کی ایک ایک حرکت کو دیکھ رہی تھی۔ مکمل بھیگ چکی ہو تم، وہ اس کے بھیگے وجود کو دیکھتا اٹھا تھا۔ ارنیکا کو بھاؤں میں بھرے وہ اٹھ کے کمرے کی طرف آیا تھا۔ ایک نظر جالے پہ ڈال کے وہ ارنیکا کو صوفے پہ لٹا چکا تھا۔ جالے پلیز روم سے جا سکتی ہو، میں ارنیکا کا ڈریس چینج کر رہا ہوں۔ وہ کچھ دیر الطان کے پشت کو دیکھتی رہی جو ارنیکا کو ایسے ٹریٹ کر رہا تھا کہ جیسے جالے کا کوئی وجود ہی نہیں یہاں، جیسے ارنیکا کے بنا وہ ایک لمحے کے لیے بھی نہ جی پائے گا۔ میں بھی ہیلپ کر دیتی ہوں الطان، وہ آگے بڑھی تھی۔ نہیں، میں خود کر لوں گا، سب ڈور بند کر کے جانا، وہ سپاٹ لہجے میں کہتا اسے آگے آنے سے منع کر چکا تھا۔ وہ وہیں رک گئی تھی جبکہ الطان کی مکمل توجہ ارنیکا کی طرف تھی۔ ارنیکا پلیز لسن، ارنیکا، اب نہیں کروں گا ہرٹ تمہیں، آئی پرومس، آئی پرومس، آئی لو یو ارنیکا، آئی لو یو سو مچ۔ جالے سے مزید نہیں سنا گیا تو خاموشی سے کمرے سے نکل کے دروازہ بند کر کے چلی گئی تھی۔ اپنے کمرے کی طرف جاتے اسے ایسا لگ رہا تھا جیسے اپنی ساری حسیات وہ وہیں اسی کمرے میں چھوڑ کے آ رہی ہے۔ کل کے الطان آج کے الطان میں جو فرق اسے اچانک اس ایک لمحے میں محسوس ہوا تھا وہ ناقابل یقین تھا۔ دروازہ بند کر کے وہ وہیں ٹیک لگا کے کھڑی ہو گئی۔ تو میں کیوں ہوں یہاں؟ کیوں؟
وہ زیر لب بڑبڑائی تھی، التان وجدان، میں یہ ہونے تو نہیں دوں گی کہ تم پھر سے ارنیکا کے ہی ہو جاؤ۔ میں تمہاری بیوی ہوں اور وہ کوئی نہیں۔ مجھے اس روم سے نکل جانے کا کہہ کے تم نے جو غلطی کی ہے، سزا تو تم بھگتو گے۔ آج کی ایپیسوڈ یہیں پر ختم ہوتی ہے۔ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ جتنے اچھے آپ لوگ ریویوز دیں گے اتنی جلدی جلدی یہ ایپیسوڈ آئے گی۔ پھر ملوں گی آپ سے نئی ایپیسوڈ کے ساتھ۔ السلام علیکم۔